فاروق ستار مخالفین کے کیمپ میں جا پہنچے، بہادر آباد گروپ کے رہنماؤں نے استقبال کیا، کہتے ہیں چند وجوہات کی بنا پر 11 فروری کے بعد بہادر آباد نہیں آیا، مسئلے کو حل کرنا ہے، یہ 45 دن 35 سالہ رفاقت پر حاوی نہیں ہونے چاہیے۔ خالد مقبول صدیقی بولے، دیر آئے درست آئے، ہمارے درمیان گفتگو کی گنجائش موجود ہے، ایم کیو ایم نے ثابت کیا ہمارے درمیان اخلاقی معیار موجود ہے۔ پاکستان کا کروز میزائل بابر کا کامیاب تجربہ، آئی ایس پی آر کے مطابق 450 کلومیٹر تک مار کرنے والے میزائل کو زیر آب پلیٹ فارم سے داغا گیا، میزائل نے کامیابی سے ہدف کو نشانہ بنایا۔ کروز میزائل بابر کو مقامی طور پر تیار کیا گیا تھا، مختلف نوعیت کے ہتھیار ہدف تک لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ صدر، وزیر اعظم اور مسلح افواج کے سربراہان کی سائنسدانوں اور انجینئرز کو مبارکباد، کاوشوں کی تعریف۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل زبیر محمود حیات کی مصر کے صدر عبدالفتح السیسی سے ملاقات، آئی ایس پی آر کے مطابق ملاقات میں دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال، جنرل زبیر کی مصر کے وزیر دفاع اور کمانڈر ان چیف سے بھی ملاقاتیں۔ چیف جسٹس نے وزیراعظم سے متعلق فریادی لفظ کی وضاحت کر دی، ترجمان سپریم کورٹ کا کہنا ہے چیف جسٹس نے وزیراعظم کے لیے فریادی کا لفظ استعمال نہیں کیا، وزیراعظم چیف جسٹس کے لیے قابل عزت ہیں، چیف جسٹس کو اس سے منسوب کیا جانا غلط اور بدنیتی پر مبنی ہے۔ اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا ہے چیف جسٹس نے جو باتیں کی وہ نہیں کرنی چاہیے تھیں، فریادی جیسے الفاظ اور فکریں نہ کہتے تو بہت اچھا ہوتا، وزیر اعظم مناسب سمجھے تو وضاحت طلب کر سکتے ہیں، ہم نے ہمیشہ اپنی حدود میں رہ کر کام کیا، دوسروں کو بھی آئین کی حدود پار نہیں کرنی چاہیے۔